پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آغاز میں مارکیٹ میں مندی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 121 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 45,166 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آج صبح سے ہی مارکیٹ میں مندی دیکھی جا رہی ہے۔ صبح سے اب تک مجموعی طور پر 244 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جس میں سے 97 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 141 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 6 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ روبی پرل سٹی اسکیم 33 کی پرائم ترین لوکیشن پر M9 انٹرچینج کے ساتھ میمار موڑ کے سامنے اور میمن ہاؤسنگ سوسائٹی کے درمیان۔ گزشتہ 50 سالوں سے آپ کا اعتماد لیے روفی پراپرٹیز آپ کے لیے لائے ہیں وہی معیار۔ روفی پرل سٹی، پرل سٹی 120 150 200 اور 240 گز کے تیار بنگلوز پر مشتمل ایک مکمل سیکیورڈ گیٹڈ کمیونٹی لیونگ پروجیکٹ۔ روفی پرل سٹی جدید ترین سہولتوں سے آراستہ، پرسکون اور پر فضا رہائش، جس میں تھیم پارک، فٹنس سینٹر، مسجد، سولر پاور بیک اپ، آر او پلانٹ کے ذریعے 24 گھنٹے میٹھا پانی۔ اسکیم 33 کراچی یونیورسٹی، این ای ڈی یونیورسٹی، پی سی ایس آئی آر اور گلشن کنیز فاطمہ کے قریب تر۔ روفی بردرز کی گولڈن جوبلی پر اوورسیز اور سابقہ تمام الاٹس کے لیے 10% کا خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ایسٹ لینڈ مارکیٹنگ UAN 111-1-7834۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔